Bismillahirrahmanirrahim. Fazail 47a Surah Talaq. Iska naam Surah Nisa Kasra bhi hai. Hazrat Abi bin Kaab رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سورۃ طلاق پڑھے گا وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر انتقال کرے گا. تفسیر الکشاف. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میں یقیناً ایک ایسی آیت جانتا ہوں کہ اگر سب لوگ اسے اختیار کریں اور اپنے لیے مشعل راہ بنائیں تو ان سب کو یہ کافی ہو جائے. آیت یہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بے شک. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بے شک. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بے شک. کنز الاعمال فضائل قرآن 225 صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جز اللہ عنا محمد ما ہوا اہلہ 23/12/2020. اللہ اکبر.